अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अकील है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी के हवाले से जिसके बारे में मरीज़ से ज़्यादा उसका जो रूममेट है, जो उसके कमरे में रात को उसके साथ सोता है या उसके साथ बिस्तर पे होता है, वो डॉक्टर को इस तकलीफ़ के हवाले से जाके ज़्यादा बताता है। मरीज़ से ज़्यादा, यानी कि उसका जो रूममेट है वो डॉक्टर को इसकी तफसील ज़्यादा बेहतर बता सकता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं खराटों के हवाले से, ठीक है, यानी कि स्नोरिंग। ठीक है, अब पहले मैं इसकी तारीफ़ कर दूं कि खराटे असल में होते क्या हैं। देखें, अल्लाह ताला ने हमारा जो इंसानी जिस्म का जो मुंह बनाया है, इसमें ज़ुबान है, ज़ुबान से पीछे जो इसकी जड़ है, जड़ से ले के जहाँ पे असल में ख़ुराक और हवा की नाली शुरू होती है, उसके बीच का जो गैप है या जो रास्ता है उसको फेरिंग्स कहा जाता है। फेरिंग्स बुनियादी तौर पे इसको चारों तरफ से पट्ठों ने घेरा होता है और पट्ठों ने पकड़ा होता है। ठीक है, आम हालत में जब हम रात को सो जाते हैं तो ये पट्ठे रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब ये तनाव वाली, खिंचाव वाली कैफियत से बाहर निकल आते हैं। तो उसमें बाज़ लोग, जिनकी हम आगे बात करते हैं कि वो कौन से लोग होते हैं, उनमें ये होता है कि इस जगह पे इन पट्ठों में थरथराहट पैदा होती है, वाइब्रेशन पैदा होती है, और वाइब्रेशन या किसी भी थरथराहट के नतीजे में आप लोग जानते हैं कि वहाँ पे साउंड्स या आवाज़ पैदा होती है। तो इस थरथराहट या इस आवाज़ पैदा होने के सिलसिले को खराटे कहा जाता है। ठीक है, तो जो खराटे हैं या जो स्नोरिंग है, ठीक है, वो किन लोगों में ज़्यादा पाई जाती है। पहल ये समझा जाता था कि ये लोग जो लोग मोटे हैं, ओबीस हैं, ठीक है, मोटापा इसकी एक बुनियादी वजह समझा जाता था। ठीक है, उसके बाद फिर जो दूसरे नंबर पे आ जाते हैं अल्कोहलिक ड्रिंकर हो गए, जो कि शराब नोशी कसरत से करते हैं। उनके गलों में या उसके जो फेरिंग्स के पट्टे हैं, गले के पट्टे, उसमें इस किस्म की कमज़ोरी पैदा हो जाती है कि जिसकी वजह से वहाँ पे थरथराहट ज़्यादा पैदा होती है। ठीक है, अब मोटे लोगों में हम पहले देख लेते हैं कि मोटों में क्यों होता है। देखें, मोटे की जो 20 लोग हैं, मोटापा जिनमें है, उनकी गर्दन चूँकि मोटी होती है, वहाँ पे चर्बी के जो अज्ज़ा हैं, चर्बी है वो ज़्यादा पाई जाती है। चर्बी ज़्यादा होने की वजह से जो फेरिंग्स है उस पर बाहर से एक दबाव वाली कैफियत पैदा होती है। जब दबाव वाली कैफियत पैदा होती है तो उसके नतीजे में आपकी जो साउंड्स हैं, हवा का अंदर लेना और बाहर निकलना, वो उस मतलब स्मूथली नहीं हो पाता। उसकी वजह से जो हवा के टकराने से जो साउंड्स पैदा होती हैं वो खराटों की शक्ल इख्तियार कर लेता है। फिर तीसरा जो लोग हैं जिनमें ये ज़्यादा पाया जाता है वो ये है कि जो कि सीधा लेटते हैं, मतलब कमर के बल जो लोग ज़्यादा लेटते हैं, उनमें हमें ये कैफियत मिलती है कि वहाँ पे खराटे आपको ज़्यादा मिलते हैं। अब ये ऐसा क्यों होता है? देखिए, जब एक इंसान सीधा लेटता है ना, तो उसके जो पट्टे हैं गले के ही, वही मतलब फार्मूला तकरीबन हर जगह पे वही अप्लाई हो रहा है, वही प्रोसीजर हो रहा है, वही फिनोमिनन हो रहा है कि वहाँ पे आवाज़ जो साउंड अंदर जा रही है, ख़ासकर इंस्पायरेशन के दौरान जब आप सांस अंदर लेते हैं, तो वहाँ पे ये जो गला है इसकी नोयत इस किस्म की बन जाती है कि वहाँ पे एक जो पट्टे हैं वहाँ पे थरथराहट और उसके नतीजे में आवाज़ पैदा होती है। अच्छा, इसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनमें कि नाक की हड्डी मतलब टेढ़ी होती है, डीएनएस जिसे कहा जाता है, डेविएटेड नेज़ल सेप्टम। ठीक है, इसके बाद हम ये देखते हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं, बच्चों में ख़ासकर हमें ये ज़्यादा मिलता है कि वहाँ पे नेज़ल पॉलिप होता है, नाक में गोश्त होता है। ठीक है, और इसे नाक में गोश्त होने की वजह से होता है कि उसका नाक बंद रहती है। जब नाक बंद रहती है तो वहाँ पे गले में एक वैक्यूम वाली कैफियत पैदा हो जाती है। जब वैक्यूम वाली कैफियत पैदा होती है तो उसके नतीजे में भी खराटे पैदा हो सकते हैं। ठीक है, फिर आप ये देखते हैं कि ऐसे लोग जिनको कि बहुत ज़्यादा नेज़ल एलर्जीज़ रहती हैं, जिनका कि गला अक्सर या बेशतर ख़राब रहता है, तो वहाँ पे उसकी जो वर्मी कैफियत है गले की, उसके पट्ठों में वो तनाव उस किस्म का नहीं हो पाता और वो जो गला है वो तंग हो जाता है। ठीक है, तंग होने की वजह से जैसे ही इसके पट्टे आपस में करीब करीब आते हैं तो उसकी वजह से भी खराटे पैदा होने लग जाते हैं। ठीक है, इसके बाद हम ये देखते हैं कि जिनको थायराइड का मसला होता है, या वो लोग जो कि जिनकी की नाक जिस डस्ट में ज़्यादा काम करते हैं, या कि सीमेंट की फैक्ट्री में काम करते हैं, या ऐसी जगहों पे काम करते हैं जिससे उनका नाक बार बार बंद होने लगती है, ठीक है, रात को जिनको तकलीफ़ देती है, उनमें ये कैफियत पाई जाती है।
اچھا، اس کے علاوہ کچھ میڈیکیشنز کے حوالے سے بھی میں بات کر دوں کہ دیکھیں کارڈک پیشنٹ میں، دل کے امراض کے جو مریض ہیں، ٹھیک ہے، مبتلا جو مریض ہیں، ان میں بھی یہ کیفیت ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ اس کے علاوہ جو مرگی کی دوائیاں استعمال کرتے ہیں یا نیند آور ادویات جو استعمال کرتے ہیں، ان میں بھی یہ کیفیت آپ کو ملتی ہے۔ اس کے علاوہ جو خراٹوں کا مرض ہے، آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ جو سگریٹ نوشی زیادہ کرتے ہیں یا کسی قسم کا اور نشہ، چرس، افیم کا نشہ کرتے ہیں، تو اس سے بھی ان کا چونکہ یہ جو دھواں لگنے کی وجہ سے ان کے گلے کے جو پٹھے ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں، اور اس میں وہ ترتراہٹ کا ایب نارمل فینومینا رات کے وقت جو پیدا ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے خراٹے جنم لیتے ہیں۔ اب اس کے علاج کی طرف اگر آ جاتے ہیں تو ویسے تو مطلب مختلف طریقہ علاج میں ان کا مختلف علاج موجود ہے، لیکن بنیادی طور پہ ہر جگہ پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس کی جو کاز ہے، جو اس کی وجہ ہے، جس وجہ سے خراٹے پیدا ہو رہے ہیں، پہلے اس کو رول آؤٹ کیا جاتا ہے، اس کی کھوج لگائی جاتی ہے کہ اصل میں بنیادی اس کی وجہ کیا ہے۔ جب بنیادی وجہ پتہ چل جاتی ہے تو اس کے بعد پھر اس وجہ کو ٹھیک کیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں خراٹے خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بینگ ہومیوپیتھک فزیشین، میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں کہ یہاں پہ ایک جنرلی ایک سپلنٹ استعمال ہوتی ہے جسے میڈیکولر ایڈوانسمنٹ سپلٹ کہا جاتا ہے۔ مطلب وہ جب آپ منہ میں رکھتے ہیں نا تو آپ کا یہ نچلے والا جبڑا آگے کی طرف آ جاتا ہے، جس سے وہ جو آپ کے فیرنگس پٹھوں میں جو گیپ ہے نا وہ بڑھ جاتا ہے، تو اس میں سانس لینے کا اور سانس خارج کرنے کا عمل آسان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ آسان ہو جاتا ہے جب وہ آسان ہو جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں خراٹوں والی کیفیت سے آپ خاطر خواہ طریقے سے مطلب نجات حاصل کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہومیوپیتھک علاج کی میں بات کر رہا تھا، تو ہومیوپیتھک ادویات ایسی موجود ہیں جو کہ ایڈینوائڈس کو، اچھا ٹونسلائٹس کی ہم نے پچھلی ویڈیو میں بھی ہم نے بات کی ہے پہلے کافی تفصیل سے، کہ جن بچوں کو ٹونسلائٹس رہتا ہے، یعنی کہ ٹونسلس یا گلے متورم جن کے رہتے ہیں، تو ان میں بھی کیفیت زیادہ ملتی ہے، جہاں پہ کہ اکثر سرجری ریکمنڈ کی جاتی ہے، لیکن ہومیوپیتھی میں ایسی ادویات موجود ہیں جو کہ سرجری کے بغیر ان ٹونسلس کو یا ٹونسلائٹس کو ٹھیک کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ ایڈینوائڈ جو ناک کے پیچھے کے جو غدود ہیں وہ اگر اپنے سائز میں بڑھ جاتے ہیں تو اس سے بھی ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے، تو اس کو بھی ٹھیک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اچھا، یہاں پہ میں مزید ایک چیز بتاتا چلوں کہ ہم نے اپنی پریکٹس کے دوران یہ دیکھا ہے کہ خراٹوں کا مرض ایسا بھی ہے کہ یہ خاندان سے مطلب آباء و اجداد سے دوسرے کو ٹرانسفر بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں کچھ ہومیوپیتھکلی اگر ہم کہیں تو میازمز انوالوڈ ہوتے ہیں۔ میازمز کے بارے میں انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم تفصیل سے بات کریں گے، کیونکہ میازم ایک بہت براڈ اور تفصیلی ایک ٹرم ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں یہاں پہ یہی کہوں گا کہ رینائٹس کا معاملہ ہو، نیزل الرجی کا ایشوز ہوں، کسی قسم کا بھی ایشو ہو جس وجہ سے آپ کو خراٹے پیدا ہو رہے ہیں، تو کسی بھی قسم کے آپریشن یا سرجری یا کوئی ہیوی میڈیسن استعمال، ہیوی میڈیسن سے یاد آیا کہ جو لوگ اسٹیرائڈ اکثر زیادہ استعمال کرتے ہیں، اورل اسٹیرائڈز، ان کی وجہ سے بھی ان کا چونکہ منہ کا پکنا اور یہ گلے پک جاتے ہیں، یا ہیوی اینٹی بایوٹک استعمال کرتے ہیں، تو وہ بھی اوائڈ کی جائیں، اس سے بھی خراٹے ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ملٹیپل ریزنز ہیں جس کو آپ رول آؤٹ کریں گے کہ کیا ہو سکتا ہے، لیکن بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو زیادہ خراٹے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے ان کی ساری فیملی ڈسٹرب ہوتی ہے، خاص کر وہ لوگ جو کہ اس کمرے میں اس کے ساتھ رہتے ہیں، تو اس کے لیے چاہیے کہ رات سونے سے پہلے آپ اچھے سے گرگلز کریں، غرارے کریں، ناک میں پانی ڈالیں، جیسے وضو کرتے ہوئے ہم ناک میں پانی ڈالتے ہیں، صاف کرتے ہیں، وہ کرنے کے بعد آپ بستر میں جائیں تاکہ آپ کی اپنی نیند بھی بہتر ہو، کیونکہ خراٹے بسا اوقات سلیپ ایپنیا یعنی کہ رات میں سوتے ہوئے سانس کے رک جانے کو بھی جنم دیتا ہے، جو کہ مریض کے لیے ایک بڑی سیریس قسم کی تھریٹ بن سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی فیملی چونکہ مطلب جو سانس ہو رہی ہے ان کی نیند بھی اگر ڈسٹرب ہوگی تو لازمی بات ہے کہ دن میں اس طرح سے کام ایکٹیو نہیں رہ سکتے کہ جیسے عام حالت میں رہنا چاہیے۔ تو کسی بھی قسم کے سرجری یا آپریشن سے پہلے ہومیوپیتھک سینئر اور تجربہ کار ہومیوپیتھک معالج سے ضرور رابطہ کریں، اور کیونکہ اس میں ہومیوپیتھی میں ایسی ادویات موجود ہیں جو کہ خراٹوں کا اور اس سے ریلیٹڈ وجوہات کا بہتر طریقے سے، احسن طریقے سے علاج کر سکتی ہیں۔ تو یہاں پہ میں کیونکہ میں جیسے کہ ہر ویڈیو میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی پبلک میں صحت کے حوالے سے شعور دے سکیں، ایجوکیشن کو پروموٹ کر سکیں، تو آپ یہ چینل لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور کسی قسم کے آپ کے سوالات ہوتے ہیں تو ویڈیو دیکھنے کے بعد ضرور آپ کامنٹ میں سوال بھی پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس کی آپ کے سوالات کا جواب بھی دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔